السلام علیکم میں یوٹیوب فیملی امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور نیوز ہیلتھ چینل۔ تو آج ایک نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوں۔ بیبی نول کف سیرپ کا ریویو لے کر آیا ہوں۔ اس کے کیا کیا بینیفٹس ہیں، کیا کیا سائیڈ ایفیکٹس ہیں، مکمل گائیڈ کریں گے۔ ویڈیو میں آج تک ساتھ رہیے گا۔ بیبی نول سیرپ جو ہے نا، یہ بچوں اور بڑوں میں اگر کھانسی ہو تو اس کے دوران آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے گلے میں خراش وغیرہ ہے یا خشک کھانسی وغیرہ ہے تو اس کے دوران جو ہے نا یہ سیرپ استعمال کیا جاتا ہے۔ انتہائی مفید جو ہے نا سیرپ ہے اور بہت ہی اچھا اس کا رزلٹ ہے۔ ہنی فلیور میں جو ہے نا یہ سیرپ ہوتا ہے، جو ہے نا اس میں ہنی کا جو ہے نا ٹیسٹ ہوتا ہے، اور گلے کے لیے جو ہے نا ہنی بہت ہی فائدہ مند ہوتی ہے۔ بہت ہی اچھا سیرپ ہے۔ اگر کسی کو بھی آپ کے بچوں کو جو ہے نا سردیوں میں اکثر جو ہے نا کف وغیرہ کی شکایت رہتی ہے، گلا خراب ہو جاتا ہے، تو اس کے دوران جو ہے نا آپ جو ہے نا اپنے بچوں کو جو ہے نا یہ سیرپ استعمال کروا سکتے ہیں، یا بزرگوں کو، بڑوں کے لیے بھی یہ سیرپ انتہائی مفید ہے۔ اگر گلا آپ کا خراب ہے، خشک کھانسی ہے یا بلغمی کھانسی ہے تو اس کے دوران جو ہے نا یہ سیرپ استعمال کیا جاتا ہے۔ کسی بھی قسم کی اگر آپ کو کھانسی کی شکایت رہتی ہے تو نا بار بار جو کھانسی جیسے ہو جاتی ہے، بار بار کھانسی کا آنا ہو، تو تب یہ سیرپ آپ استعمال کروائیں، اور اس کا بہت ہی اچھا رزلٹ ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ایک پیارا سا کمنٹس ضرور کر دیجیے گا۔ آپ کے کمنٹس سے حوصلہ افزائی ملتی ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوں گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔